أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآباكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصور
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين توفیق الہی اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی اثر کی اس نشست میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کی جزاء الاعمال کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا جو تیسرا باب ہے کہ گناہوں کے آخرت میں نقصانات, اس پر پکڑ, اس کی سزا, اس پر بات چل رہی ہے. گزشتہ جمعہ اس پر بات چل رہی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ صبح کو فجر کی نماز کے بعد لوگوں کی طرف متوجہ ہوتے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے کہ بھئی تم نے کوئی خواب دیکھا ہے تو بتاؤ. لوگ اپنا کوئی خواب ہوتا تو بیان کرتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس خواب کی تعبیر بیان فرماتے. ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آج میں نے خواب دیکھا اور پھر اس خواب کو آپ نے بیان فرمایا کہ دو شخص آئے اور وہ مجھے لے چلے اور پھر کچھ لوگوں کو عذاب ہوتے ہوئے آپ نے دیکھا تو اس کی صورتوں کو آپ نے بیان فرمایا کہ کسی کے سر کو پتھر سے کچلا جا رہا ہے, کسی کے جبڑے کو زنبور سے کھینچا جا رہا ہے, کسی تنور کے اندر برہنہ مرد اور عورتیں ہیں انہیں آگ کا عذاب دیا جا رہا ہے. مختلف صورتیں دیکھی. پھر آپ نے پوچھا کہ جو لے کر گئے تھے کہ یہ کون ہے, تو یہی کہا گیا کہ نہیں آپ آگے چلیں. پھر اور کچھ دیکھا, پھر کہا کہ آگے چلیں اور پھر آخر میں بتایا گیا کہ کس گناہ کی سزا میں کیا عذاب دیا جا رہا تھا. دنیا کے اندر جو انسان غلطی کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, عالم برزخ میں وہ چیز محفوظ ہو جاتی ہے اور موت کے بعد جو کچھ وہاں پر جمع کیا تھا پھر اسی سے انسان کا واسطہ اور سابقہ پڑتا ہے. اسی طرح سے مال کی زکات نہ دینا. اب یہ مال کی زکات جو ہے شریعت نے اس کی ایک حد مقرر کی ہے کہ اس کی ایک مالیت ہے کہ اگر 52.5 تولے چاندی کی مالیت کے برابر اگر کسی کے پاس سونا ہے, چاندی ہے, مال تجارت ہے, کوئی واجب الحصول رقم ہے اور اس پر ایک سال گزر جائے, اس پہ زکات فرض ہو جاتی ہے. اب اسے اپنے مال کا 40واں حصہ نکالنا یہ اس کے ذمہ واجب ہے. اس مال سے زکات نکالے اور مستحق کے زکات تک اس زکات کو پہنچائے. یہ اللہ نے ایک اس مال کا حق رکھا ہے اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ اگر آدمی کے پاس 100 روپے ہیں تو 250 روپے اس میں سے نکلوائے جاتے ہیں, 1000 ہیں تو 25 روپے ہیں, 1 لاکھ ہیں تو 2500 روپے ہیں. اگر اللہ کو اختیار تھا اللہ ہی کہتا کہ آدھا نکال تو جب بھی اعتراض نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ تو ایک بڑی معمولی سی رقم ہے
لیکن اس کے باوجود لوگ اس کے نکالنے کے اندر بڑی سستی اور غفلت کا شکار ہوتے ہیں. اسی طرح سے خواتین کے پاس سونے چاندی کے زیورات ہوتے ہیں. سونے چاندی کے زیورات پہننے کا شوق تو ہوتا ہے لیکن اس کی زکات نکالنے کا فکر نہیں ہوتا. اور یہی مال کی محبت, کیونکہ یہی مال کی محبت ہے کہ اس مال سے اس کی زکات نہ نکالی جائے, تو یہ مال اس کے لیے پھر راحت کا ذریعہ نہیں ہے بلکہ عذاب کا ذریعہ ہے کہ کل قیامت کے دن یہی مال اس کے لیے ببال بن جائے گا. تو سونے چاندی کی محبت ہو, سونا چاندی استعمال کیا جائے اور پھر اس سونے چاندی کی زکات نہ نکالی جائے. اور اکثر یہی ہوتا ہے کہ آج اگر حساب لگایا جائے 52.5 تولے چاندی کی جو مالیت ہے وہ لگ بھگ کوئی 80,000 کے قریب بنتی ہے. اب اتنی مالیت اگر کسی کے پاس ہے, سونا ہے, چاندی ہے, نقدی ہے, اور اس پہ سال گزر جائے تو اس پہ زکات فرض ہوگی. اب اسے اپنے مال کی زکات نکالنی چاہیے. لیکن یہ عذر اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے کہ بعض مرتبہ یہ عذر پیش کیا جاتا ہے. خواتین یہ کہتی ہیں کہ جی ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, ہم آتے ہیں, ہم کہاں سے زکات ادا کریں. تو یاد رکھیے کہ اگر کوئی ذریعہ آمدنی کا نہیں ہے, اس سونے چاندی کی اتنی مقدار کو بیچ کر اس کی زکات ادا کی جائے جس سے زکات ادا ہو سکے. کیونکہ آج اگر اس کو اس کی زکات کو ادا نہ کیا تو کل قیامت کے دن یہی سونا چاندی عذاب کا سبب بن جائے گا. یہی مال جس کی زکات نہ نکالی جائے, یہی مال کل قیامت کے دن عذاب کا ذریعہ بن جائے گا. حدیث میں آتا ہے کہ جس مال کی زکات نہ نکالی جائے وہ سانپ کی شکل بن کر اس کے گلے میں بطور توق کے ڈالا جائے گا. یعنی اس مال کا سانپ بنا دیا جائے گا اور یہ سانپ بنا کر اس کے گلے میں بطور توق کے ڈالا جائے گا. اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ سانپ اس کی باچھوں کو کھینچ رہا ہو, باچھوں کو کھینچ رہا ہو, تو یہی مال وہاں پہ عذاب بن جائے گا. اب چاہے کسی کے پاس ادائیگی کی صورت نہیں ہے تو اسے کم از کم حساب لکھ کے تو رکھنا چاہیے. لیکن یہ جو ایک دھوکا ہے کہ بس رمضان کا مہینہ آیا اور اس میں بس تھوڑی بہت کوئی صدقہ خیرات کر دیا اور کہا کہ نہیں زکات ہم نے مال کی نکال دی, تو اس طرح زکات ادا نہیں ہوتی. بہت سی تجارت, بہت سے کاروبار, بہت سے دکاندار, فیکٹریوں کے مالک, تو وہاں پر بھی یہی ہوتا ہے کہ بغیر کسی حساب کے سال رمضان آنے پر کچھ تھوڑا بہت حساب لگایا, کچھ زکات ادا کی اور بس اس کے بعد کہا کہ نہیں حساب ہو گیا, نہ یہ لکھا کہ مال موجود کتنا ہے, اسٹاک کتنا ہے, نقد کتنا ہے, لینا کتنا ہے, دینا کتنا ہے, کچھ بھی نہیں, سونا چاندی کتنا ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن میں کہا کہ یہ جو سونا چاندی ہے تو قیامت کے دن اس سونے چاندی کی تختیاں بنائی جائیں گی, تختیاں, اور اسے جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا اور پھر ان سونا چاندی پہننے والوں کے پہلوؤں کو اس سے داغا جائے گا اور کہا جائے گا یہ تمہارا مال ہے, یہ تمہارا مال ہے. یعنی جس مال کو تم سنبھال کر رکھتے تھے, جس مال کی تم پرستش اور پوجا کرتے تھے, جان سے زیادہ عزیز رکھتے تھے, اس مال کی یہ حقیقت ہے. یہی وجہ ہے کہ شریعت نے ارتکاز دولت کے تصور کی نفی کی ہے کہ دولت سمٹ کر چند ہاتھوں میں آ جائے. شریعت نے مال کے تقسیم کرنے کے تصور کو پیش کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک شخص کے مرنے کے بعد اس کی وراثت کو تقسیم کیا جاتا ہے, اور جب اس کی وراثت کو تقسیم کیا جاتا ہے تو اس وراثت کی تقسیم سے بہت سے خاندانوں کے اندر خوشحالی آ جاتی ہے, بہت سے غریب امیر ہو جاتے ہیں. اسلام کا نظام ہے کہ وہ مال, وہ دولت کسی ایک ہاتھوں کے اندر محدود نہ رہے,
تو ارتکاز دولت کے تصور کی شریعت نے نفی کی ہے کہ مال اور دولت سمٹ کر چند ہاتھوں میں آ جائے، بلکہ اس سے دوسروں کو فائدہ ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک آدمی جب تجارت کرتا ہے اس کی تجارت کا نفع اس کی حدود نہیں، بہت سے گھر چل رہے ہوتے ہیں، کوئی اس کی دکان میں مزدوری کرنے والا ہے، کوئی مال ڈھونے والا ہے، کوئی منشی ہے، کوئی لکھنے والا ہے، کتنے لوگوں کا گھر چل رہا ہوتا ہے۔ اس لیے تجارت کے اندر برکت ہے کہ اس تجارت کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کے وسیلے جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو بات اس پر چل رہی تھی کہ اپنے مال کی زکات کا پورا حساب لگانا چاہیے۔ دنیا تو فانی ہے، چند روزہ یہ دنیا ہے، پھر یہی مال جب عذاب بن کے مسلط ہوگا تو پھر اس مال سے، اس عذاب سے نجات کیسے ہوگی؟ آج تو دنیا کے اندر انسان اپنا حساب لگا کر اپنی زکات ادا کر سکتا ہے، اور پچھلے سالوں میں بھی اگر ادا نہیں کی آج اس کا حساب لگا سکتا ہے۔ آج 50 سال پیچھے کیا ریٹ تھا سونے کا چاندی کا آج پتا چل سکتا ہے۔ آج تو کمپیوٹر کا انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، ہر چیز پتا چل جاتی ہے، تو آج تو سارا حساب ہو سکتا ہے۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید توبہ کرنے سے معافی مل جائے گی، تو توبہ کرنے سے مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ توبہ کرنے سے ذنوب تو معاف ہو جاتے ہیں لیکن حقوق معاف نہیں ہوتے۔ ذنوب کا مطلب گناہ معاف ہو جاتے ہیں توبہ سے، لیکن حقوق معاف نہیں ہوتے۔ حقوق تو ادا کرنے سے ادا ہوتے ہیں، ہاں یہ الگ بات ہے کہ اس کی ادائیگی میں اگر کوئی تاخیر ہوئی ہے تو وہ تاخیر کا جو گناہ ہے وہ تو معاف ہو سکتا ہے، لیکن حق معاف ہونے والا نہیں ہے۔ کسی نے نمازیں قضا کر دی، اب یہ سوچے کہ جی بس اللہ سے معافی مانگ لو، نہیں، معافی مانگنے سے، توبہ کرنے سے اس نماز کے قضا کرنے کا گناہ تو معاف ہو، لیکن نماز معاف نہیں ہوگی، نماز تو ادا کرنی پڑے گی۔ کسی نے روزہ نہیں رکھا تو اس روزہ نہ رکھنے کا جو گناہ ہے وہ توبہ سے معاف ہو جائے گا، لیکن روزہ تو ادا کرنا پڑے گا۔ اسی طریقے سے کسی نے کسی کا قرض لے کے دبا لیا، اب وہ توبہ کرنے سے وہ قرض معاف نہیں ہوگا، وہ تو ادا کرنے سے ادا ہوگا۔ ہاں اس کی ادائیگی کے اندر اگر تاخیر ہوئی ہے تو اللہ سے بھی معافی ہے، وہ بندے سے بھی معافی ہے کہ جس سے کہ ادا کرنے میں تاخیر کی ہے، لیکن معاف نہیں ہوگا۔ تو اس لیے قیامت کے دن وہاں تو ذرے ذرے کا حساب ہوگا کہ اگر دنیا کے اندر اس مال کی زکات ادا نہ کی تو وہاں تو ادا کرنے کی کوئی صورت نہیں ہوگی، وہاں کیسے ادا کرے گا؟ تو وہاں پر پھر انسان کو عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ ایک روایت میں اس سے راوی حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نہیں ہے کوئی شخص جو نہ دیتا ہو زکات اپنے مال کی، مگر یہ کہ ڈال دیں گے اللہ تعالی قیامت کے دن اس کے گلے میں ایک اژدہا، اور پھر وہ اژدہا اسے عذاب دے گا۔ اور اس کی تائید میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کی آیت تلاوت فرمائی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ وَخَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ۔ کہ سبب کیا ہوتا ہے؟ بخل جو ہے سبب ہوتا ہے، بخل کہ بہت سے لوگوں کا بخل تو یہ ہے کہ مال تو جمع کرے ضروریات خرچ نہ کرے، یہ بھی بخل ہے کہ اپنی ذاتی ضرورت ہے، بیوی بچوں کی ضرورت ہے، گھر بار کی ضرورت ہے، ذاتی ضرورت پہ خرچ نہیں ہوتا لیکن مال کو جمع کرتا ہے، تو یہ بھی بخیل ہے۔ اور ایک بخل یہ ہے کہ مال تو موجود ہو لیکن اللہ کی نافرمانی میں خرچ کرے، اللہ کی رضا میں خرچ نہ کرے، یہ بھی تو بخل کی صورت ہے نا، کہ جہاں کرنا چاہیے وہاں نہیں کر رہا اور جہاں نہیں کرنا چاہیے وہاں پہ خرچ کر رہا ہے۔ تو اس لیے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہنا چاہیے۔ اور یہ بھی ذہن، بعض دفعہ ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ اگر اللہ کے راستے میں مال خرچ کر دیا تو پھر مال تو کم ہو جائے گا، 1 لاکھ میں سے اگر 2500 نکال دیے تو 97,500 رہ جائیں گے، تو مال تو کم ہو جائے گا۔
تو یاد رکھیے ایک تو یہ ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے اس مال کی زکات سے کبھی مال کم نہیں ہوتا بلکہ اس مال کے اندر برکت آتی ہے مال بڑھتا ہے کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ اللہ کے راستے میں اگر ایک روپیہ خرچ کرتا ہے اللہ اس کا دس گنا صلہ عطا کرتا ہے وہ صلہ آخرت میں بھی ہے اور وہ صلہ دنیا میں بھی ہے اور سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک سو روپے میں سے ڈھائی روپے اگر خرچ کر دیے باقی جو 97.5 بچے اس کی برکت سے وہ 97.5 محفوظ ہو جاتے ہیں یوں تو ہمارا کچھ بھی نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر فضل ہے انعام ہے کہ جان بھی ان کی مال بھی ان کا ہمارا تو کچھ بھی نہیں لیکن منسوب ہماری طرف کر دیا کہ تمہاری جان تمہارا مال اب ہم سمجھے کہ شاید واقعی ہمارا ہے جان بھی ہماری ہے مال بھی ہمارا ہے حالانکہ امانتاً دیا گیا ہے یہ تو دھوکا لگا کہ اپنا سمجھنے لگے اور اپنا سمجھ کر اس کی خیر خواہی کرنے لگے ظاہر ہے کہ اللہ سے بڑھ کر کوئی خیر خواہ ہو نہیں سکتا ہم اپنی جان اور مال کے اتنے خیر خواہ نہیں ہو سکتے جتنا ہمارا پیدا کرنے والا رب خیر خواہ ہے تو وہ رب جس چیز کا ہمیں حکم دے رہا ہے اس کے اندر سراسر بھلائی ہے خیر خواہی ہے کہ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے سے مال کبھی گھٹتا نہیں ہے مال بڑھتا ہے اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ حاجی کبھی فقیر نہیں ہوتا بہت سے لوگ کہتے ہیں نا حج کریں گے تو مال کم ہو جائے گا 5 لاکھ 10 لاکھ روپے کم ہو جائیں گے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حاجی کبھی فقیر نہیں ہوتا اور حج اور عمرے کی کثرت کا آپ نے حکم دیا اور یہاں تک فرمایا کہ یہ حج اور عمرے کی جو کثرت ہے یہ فقر اور فاقے کو مٹاتی ہے یعنی برکت آتی ہے خوشحالی آتی ہے اب بظاہر تو لگتا ہے کہ مال خرچ ہوتا ہے لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اس کی کثرت اور فاقے کو مٹاتی ہے برکت کو لے کر آتی ہے حاجی کبھی فقیر نہیں ہوتا تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا کبھی فقیر نہیں ہوا کرتا بلکہ اللہ کے راستے میں جو خرچ کرتا ہے اس سے کہیں زیادہ اسے ملتا بھی ہے ملتا بھی ہے حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا کا واقعہ ہے کہ ان کے گھر پہ کچھ مہمان تھے اور گھر میں صرف 2 روٹیاں تھیں ایک سائل آیا کسی نے باہر سے سزا لگائی خادمہ سے کہا جاؤ یہ 2 روٹی دے دو تو گھر پر مہمان تھے سوچا کہ ارے گھر پہ کھانے کو تو پہلے ہی کچھ نہیں تھا اور یہ 2 روٹیاں تھیں تو چلو کچھ تو گزر بسر ہوتا اور یہ 2 روٹیاں بھی باہر سب دے دی کسی نے سدا لگائی اور دے دی تھوڑی دیر کے بعد دیکھا کہ کسی جگہ سے ایک خان آیا ایک طباخ آیا کہا جی فلاں جگہ سے آپ کے لیے روٹیاں بھیجی کھانا بھیجا ہے تو جب روٹیاں گنی تو 2 روٹیاں اس میں کم تھی 18 روٹیاں تھی کہا کہ واپس لے جاؤ میرے لیے نہیں آیا کہا جی کیوں نہیں آیا کہا کہ میں نے اللہ کے راستے میں 2 دی تھی تو 20 آنی چاہیے تھی 10 گنا بڑھ کر یہ تو 2 کم ہے تو یہ میرے لیے نہیں ہے یعنی اتنا اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ ہے کہ جب اللہ کے راستے میں دیا ہے تو 10 گنا بڑھ کے ملے گا کہا جی بھیجی تو 20 تھی لیکن 2 ہم نے نکال لی تھی یہ 2 ڈال دی یہ پوری ہو گئی تو اتنا اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا کبھی فقیر نہیں ہوتا ایک صاحب تھے ترکی کے رہنے والے جنوبی افریقہ میں انہوں نے بہت بڑی مسجد بنوائی بہت بڑا ایک اسلامک کمپلیکس پورا بنوایا مسجد اس کے ساتھ پورا ایک مدرسہ اور پورا اس کے ساتھ شاپنگ سینٹر ایک بہت بڑا کمپلیکس تھا اور یہ خالی ایک نہیں بہت جگہ پہ بہت بڑے بڑے کام بھی کیے کہ بھئی آپ اتنا جو یہ خرچ کرتے ہیں اتنی مہنگی ترین مسجد بنائی ہے اتنا اعلیٰ معیار کا کام کیا ہے تو اتنا آخر آپ کو آتا کہاں سے ملتا کیسے ہے تو کہنے لگے کہ بھائی بات یہ ہے کہ میری تو یہ حالت تھی کہ میرے پیر میں ٹوٹی ہوئی چپل ہوتی تھی لیکن نیت یہ تھی کہ اللہ دے تو اللہ کے راستے میں خرچ کرو اور پھر مثال دی
کہا کہ دیکھو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی مثال ایسی ہے کہ جیسے انگور کی بیل ہے، انگور کی بیل کو جتنا کاٹتے رہو اتنی بڑھتی رہتی ہے، اگر اس کو کاٹنا چھوڑ دو بڑھنا نہیں، بڑھنا ختم ہو جائے گی، رک جائے گی، وہ نہیں بڑھے گی، تو اس کو بڑھانے کا راستہ یہ ہے کہ اس کو کاٹتے رہو بڑھتی رہے گی۔ اسی طرح کہنے لگے کہ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے رہو، مال بڑھتا رہے گا، مال کبھی گھٹے گا نہیں، مال بڑھتا رہے گا۔ تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں کبھی دل گرویدہ نہیں ہونا چاہیے، پشیمانی نہیں ہونی چاہیے۔ بعض لوگ خرچ کر دیتے ہیں پھر بعد میں پچھتاتے بھی، ارے اتنا کیوں خرچ کر دیا۔ دل کے شوق کے ساتھ خرچ کرنا چاہیے اللہ کے راستے میں، دل کے شوق کے ساتھ، کیونکہ اللہ تو دل کی نیت کو دیکھتا ہے۔ اس لیے حضرت علی ہجویری رحمت اللہ علیہ کا قول ہے، فرماتے ہیں کہ پشیمانی سخاوت کو کھا جاتی ہے، پشیمانی ندامت کہ خرچ تو کر دیا اب بعد میں پچھتا رہا ہے کہ بھئی 500 تھے 100 خرچ کر دیے، اگر وہ 100 خرچ نہ کرتا تو 500 میری جیب میں ہوتے، تو خرچ کر کے پچھتا رہا ہے۔ نہیں، خرچ کر کے خوش ہونا چاہیے۔ اور حدیث میں بھی آتا ہے کہ صدقے سے مال بڑھتا ہے، صدقہ کرنے سے اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے، سانے والی بلا ٹل جاتی ہے، کوئی مصیبت کوئی بلا آنے والی ہوتی ہے، اور جب آدمی اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہے وہ آنے والی بلا اور مصیبت ٹل جاتی ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ آنے والی ٹلتی ہے بلکہ جو آ چکی ہے صدقے سے وہ بھی ٹل جاتی ہے۔ تو اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا، اس کی ہمیں تعلیم دی گئی، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ہمیں ترغیب دی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ اور صحابہ میں کیسے کیسے خرچ کرنے والے تھے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ مدینہ میں قحط پڑا، خشک سالی ہے، قحط ہے، اناج کی قلت ہے، تو واقعات میں آتا ہے کہ ان کے 700 اونٹ، بڑے تاجر تھے، بزنس مین تھے، 700 اونٹ مال کے لدے ہوئے آئے، اور جب وہ مال پہنچا تو بڑے بڑے کاروبار بزنس مین آ گئے، تاجر آ گئے، کہنے لگے جی جتنے کا یہ مال ہے اس سے ڈبل نفع پر ہمیں دے دے۔ اب کوئی ایسی تجارت ہوگی، تاجر تو جانتا ہے نفع کہ اگر 100 پہ 100 مل جائیں اس سے بڑھ کے کیا نفع ہوگا، اور سارا مال ابھی کھڑے کھڑے بک رہا ہے۔ فرمانے لگے نہیں، تمہیں نہیں دوں گا، میں ایسے کو دوں گا جو اس سے زیادہ مجھے نفع دے گا، میں تو ایسے کو دوں گا جو اس سے زیادہ مجھے نفع دے گا۔ گہلو جی عجیب بات ہے، اس سے زیادہ نفع کون دے گا، ہم تو 100 پہ 100 نفع دے رہے ہیں، اس سے زیادہ کون نفع دے گا۔ فرمایا کہ دیکھو، اور کھڑے کھڑے وہ سارے اونٹ اللہ کے راستے میں خیرات کر دیے، اللہ کی مخلوق کو تقسیم کر دیے۔ کہا کہ یہ ہے کہ اللہ مجھے اس کا صلہ دے گا، کہ کتنا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنے مال کو خرچ کیا کہ جب غزوہ تبوک کا موقع آیا تو 100 اونٹ لے کر آئے مال سے لدے ہوئے، پھر اس کے بعد 200 اونٹ لے کر آئے، پھر 300 اونٹ لے کر آئے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب اثر اتنا خوش ہوا، فرمایا کہ اب عثمان جو چاہے کرے اس پر کوئی پکڑ نہیں، یہ جو چاہے کرے اس پہ کوئی پکڑ نہیں۔ پھر کو دل خوش کیا، مدینے میں پانی کی قلت تھی اور پانی کا ایک ہی کنواں تھا، وہ یہودی کے قبضے میں تھا، اور یہودی بڑا ظالم تھا، بہت مہنگا پانی بیچتا تھا، ظلم کرتا تھا۔ آپ نے فرمایا جو اس میں مسلمانوں کے ڈول ڈلوا دے میں اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پہنچ گئے یہودی کے پاس، کہا کہ بھائی کنواں بیچ دو، اب دودھ دینے والی گائے کون بیچے، اس کی تو آمدنی کا ذریعہ تھا۔ اس نے کہا جی میں تو نہیں بیچتا، اس سے تو میری آمدنی ہے، میں کیسے بیچ دوں۔ تو حضرت عثمان بڑے تاجر تھے، بڑے ذہین تھے، کہا کہ میں تمہیں ترکیب بتاتا ہوں، تمہارا بھی دھندا چلتا رہے گا، تم اور یہ کنویں سے تم بھی کماتے رہو گے، اور ہمارا بھی مسئلہ حل ہو جائے گا، اور تمہیں رقم بھی مل جائے گی۔ کہا کہ تم ہمیں آدھا کنواں بیچ دو۔ کہنے لگے آدھا کیسے ہو سکتا ہے؟ فرمایا کہ آدھے کی صورت یہ ہے کہ
اس آدھے کنویں کی قیمت کا تعین کرو، میں وہ رقم تو میں دے دیتا ہوں۔ اب ایک دن مسلمان اس کنویں سے پانی بھریں گے اور ایک دن دوسرے لوگ پانی بھریں گے، یہودی پانی بھریں گے، ایک دن مسلمان بھریں گے، کہنے لگا مجھے منظور۔ اور اس زمانے میں غالباً 20,000 دینار یا کتنی بڑی رقم تھی وہ حضرت عثمان نے ادا کر دی اور آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع کر دی، مسلمانوں کے ڈول جاری ہو گئے۔ اب مسلمان ایک دن کے اندر اتنا پانی بھر لیتے تھے، دو دن کے لیے کافی ہو جاتا تھا۔ اب اس یہودی کا کاروبار ٹھپ ہو گیا، اب دوسرے دن خالی بیٹھا ہے، کوئی پانی لینے نہیں آتا۔ بالآخر تنگ آ کر کہا کہ بھائی باقی آدھا بھی تم خرید لو، اور باقی آدھا بھی خرید کر وہ سارا مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ آج بھی مدینہ کے اندر وہ باغ موجود ہے، جس باغ میں وہ کنواں ہے مزرعہ عثمان کے نام سے، آج بھی پورا باغ ہے اور اس کے اندر وہ کنواں آج بھی موجود ہے اور آج بھی پانی اس کے اندر جاری ہے۔ ٹھیک کہا تھا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے، کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے کبھی مال گھٹتا نہیں ہے بلکہ مال ہمیشہ بڑھتا ہے۔ تو بات یہ چل رہی تھی کہ اپنے مال کی زکات کا ادا کرنا۔ پہلی روایت میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے مال کی زکات نہ دی وہ سانپ کی شکل بن کر اس کے گلے میں بطور توق کے ڈالا جائے گا۔ اور دوسری روایت میں فرمایا کہ ایک ازدہا بنا کر اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا اور اس کی باچھوں کو وہ کھینچ رہا ہوگا، اسے عذاب دے رہا ہوگا۔ اور قرآن میں اللہ نے کیا کہا کہ سونے چاندی کی تختیاں بنائی جائیں گی اور جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا اور اس سے پہلوؤں کو داغا جائے گا، اور پھر کہا جائے گا کہ یہ تمہارا مال ہے، یہ تمہارا سونا اور چاندی ہے۔ تو اس لیے مال کی اس درجے محبت نہیں ہونی چاہیے۔ مال کس سے ہے؟ مال تو میل سے ہے، اور میل اپنے پاس رکھنے کی چیز نہیں ہوتی، میل تو جدا کرنے کی چیز ہوتی ہے، اپنے پاس رکھنے کی چیز نہیں ہوتی۔ اور پھر اپنی زندگی کے اندر جو انسان اپنے لیے کر جاتا ہے، اپنی زندگی میں جو اپنے بوجھ کو ہلکا کر جاتا ہے، آخرت کے لیے کچھ جمع کرا جاتا ہے، بس وہ تو وہاں کام آنے والا ہے۔ باقی کوئی یہ سوچے کہ پیچھے سے اولاد اس کے لیے کچھ کرے گی، ارے کوئی تین دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے بھی سالے ثواب نہیں کرتا۔ آج مرا کل تیسرا دن ہوا، اس کے بعد کون کسے یاد رکھتا ہے؟ سب دنیا کے اندر مگن ہو جاتے ہیں، یہ دنیا کا کارخانہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔ انسان کے ذہن کے اندر ایک خناس ہوتا ہے، خرابی ہوتی ہے، آدمی سوچتا ہے کہ میں دنیا کے لیے ناگزیر ہوں، شاید میرے بغیر دنیا کا کارخانہ رک جائے گا۔ یہ دھوکا ہے، اس دھوکے سے نکلنا چاہیے، اور نہ کبھی اپنے پیچھے والوں کے آسرے میں رہنا چاہیے کہ ہاں جی پیچھے والے کچھ کر لیں گے۔ جو کر سکتا ہے اپنے ہاتھ سے اپنے لیے کر لے۔ آج صحت ہے، جوانی ہے، پیسہ ہے، جو کچھ بھی آج اپنے لیے کر لینا چاہیے، کسی کے آسرے پہ نہیں رہنا چاہیے کہ اولاد ہمارے لیے کچھ کرے گی۔ اولاد کسی کے لیے کچھ کرنے والی نہیں ہے، اولاد کی تو کیفیت یہ ہے کہ ابھی چند دن پہلے کسی نے مجھے ایک ویڈیو بھیجی کہ مدینہ کا جنت البستان ہے اور عربوں میں کسی کی تدفین ہو رہی ہے اور قبرستان میں جھگڑا ہو گیا، کہا کہ وہ جو باپ کا خزانہ ہے اس کی چابی کس کے پاس ہے؟ بقی سامنے روزہ رسول ہے، وہ سبز گنبد سامنے نظر آتا ہے، حضور کے قدموں میں بقی ہے اور قبرستان میں جھگڑا ہو رہا ہے، دست و گریباں ہو رہے ہیں کہ وہ چابی کہاں ہے، چابی تو پہلے نکالو، اس کے بعد تدفین ہوگی۔ یہ دنیا کی حقیقت ہے، کس کے آسرے میں انسان رہ سکتا ہے؟ کہ مرنے والے نے مال جمع کیا، پیچھے اولاد دست و گریباں ہے کہ خزانے کی چابی کدھر ہے، وہ لاؤ پہلے۔ آپ اندازہ لگائیے، لوگ کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں، حیران ہیں، پریشان ہیں کہ قبرستان میں بھی جھگڑا۔ قبرستان تو وہ جگہ ہے جہاں انسان کو عبرت حاصل ہوتی ہے، اپنی موت یاد آتی ہے کہ کل ہمارا بھی یہی ٹھکانہ ہوگا، اسی گھڑے میں ہم نے بھی جا کے لیٹنا ہے۔ وہاں جھگڑا کس چیز پر ہو رہا ہے کہ جی باپ کے خزانے کی چابی کس کے پاس ہے؟ دست و گریباں ہیں، دھکم پیل ایک دوسرے کو مکے مار رہے ہیں۔ اندازہ لگائیے، یہ دنیا کی حقیقت ہے۔ تو اپنے ہاتھ سے اپنے لیے کچھ کر لینا چاہیے، کسی کے آسرے پر، اولاد کے آسرے پر قطن نہیں رہنا۔ جو کچھ ہو سکے اپنے لیے کر گزرے، پھر جو اولاد کرنا چاہے کرے، ان کی سعادت کی بات ہے، لیکن کسی کے آسرے پر اپنی زندگی کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں اس کا فکر عطا فرما دے، اور اپنی آخرت کی تیاری کا اللہ ابھی سے فکر عطا فرمائے۔ زندگی تیزی کے ساتھ رواں دواں ہے،
نہ معلوم کتنے سانس کس کے باقی ہیں، کتنی دن اور کتنی راتیں باقی ہیں، جو باقی اللہ اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتخزي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير۔ اللهم رب الحل والحرم ورب المشعر الحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين۔ يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطایا سے درگزر فرما۔ یا اللہ اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ فکر آخرت کو دلوں میں بیدار فرما، اعمال آخرت کا اہتمام کرنے والا بنا۔ مرنے یا اللہ زندگی بھی نیکی اور تقوی والی عطا فرما، اپنی رضا والی عطا فرما، موت بھی اپنی رضا والی عطا فرما۔ یا اللہ حسن خاتمہ نصیب فرما، ایمان اور کلمے پر موت نصیب فرما۔ یا اللہ ہماری قبروں کو جنت کا باغ بنا۔ یا اللہ قبر کی تنگی سے، عذاب سے، اندھیرے سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آپ کی شفاعت سے جنت کا ٹھکانہ عطا فرما۔ یا اللہ ادائے حقوق اور حفظ حدود کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ دنیا میں جس کا بھی حق ہے اسے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جانی مالی ہر قسمی حقوق سے یا اللہ موت سے پہلے ہمیں بری و ذمہ فرما۔ اے اللہ کوئی بوجھ ہماری قبضے، اے اللہ ہر بوجھ کو دنیا میں ہلکا کرا دے۔ اے اللہ نیکی کے ساتھ، تقویٰ کے ساتھ، اپنی رضا کے ساتھ اے اللہ اپنے پاس آنا ہمارا مقدر فرما۔ یا اللہ سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو پورا فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے حفاظت فرما۔ یا اللہ جو گھروں میں بیمار، اسپتالوں میں بیمار، سب کو صحت اور عافیت عطا فرما، ہر قسم کی بیماریوں سے سب کو محفوظ فرما۔ اس کرونا کی وبا سے یا اللہ سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ سارے عالم کی حفاظت فرما، ہمارے ملک کی حفاظت فرما۔ اس بڑھتی پھیلتی وبا سے یا اللہ سب کو نجات عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کی حفاظت فرما، نوجوانوں کی حفاظت فرما، بوڑھوں کی حفاظت فرما، ہماری خواتین کی حفاظت فرما۔ یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا۔ یا اللہ ایمان کی ترقی عطا فرما، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی معذوری سے ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ جب تک کی زندگی ہے چلتا پھرتا رکھنا، اعضا کی سلامتی کے ساتھ رکھنا، ہر محتاجی معذوری سے بچا کے رکھنا۔ یا اللہ جو بھی خواتین تشریف لاتی ہیں ان کے آنے کو قبول فرما۔ یا اللہ قدم قدم پر اپنی نصرت اور معیت نصیب فرما۔
گھروں کے ماحول کو جنت نشاں بنا، محبت الفتیں پیدا فرما، نفرت عداوت کو یا اللہ دور فرما، یا اللہ سب کی اولادوں کو نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما، یا اللہ ہمیں دین دنیا آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما، ہر قسمی نعمتوں میں برکت اور ترقی عطا فرما، نعمتوں کی حفاظت بھی فرما، یا اللہ نعمتوں کے زوال سے، قلت سے، دقت سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ اپنی رحمتوں کا، برکتوں کا، راحتوں کا نزول فرما، زحمتوں کو دور فرما، یا اللہ ہمیں عافیت دارین عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وجزا الله عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اهله، وصلی اللہ تعالی